मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड, जैतून हजीन मस्जिद के पास। हम तो ये चाहेंगे कि ऐसा शख्स सीएम बनना चाहिए जो सबको साथ लेकर के चले, तमाम मज़हब के मानने वाले, तमाम बिरादरियों को साथ में ले कर के चले और महाराष्ट्र तरक्की करे। हम ये चाहेंगे। और इस मुल्क में ये जो सियासी तौर पर इक़्तिदार मिलता है, ये वक्ती इक़्तिदार होता है। और आज इस वक्त गठजोड़ की सरकार है, गठबंधन की सरकार है, इसलिए ये उनके अपने दाखिली मसाइल हैं कि वो किसको सीएम बनाते हैं और किस तरह जो है हुकूमत बनती है और मिनिस्ट्रियों की तकसीम किस तरह होती है, वो उनका अपना दाखिली मसला है। हम तो ये चाहेंगे कि ऐसा शख्स चीफ मिनिस्टर बनना चाहिए जो महाराष्ट्र के हित में और महाराष्ट्र वासियों के हित में अच्छे फैसले ले। संभल में जो हो रहा है अभी, उसके ताल्लुक से आप क्या कहेंगे? जमीयत उलमा कोई कदम उठाएंगे? जमीयत उलमा तो हमेशा इस बात के लिए कोशा रही है कि हमारी जो मस्जिदें हैं और हमारे जो औक़ाफ़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ होता रहे। और जमीयत उलमा इस मामले को लेकर के पूरे मुल्क में, चाहे वो मुसलमानों का मसला हो या मुसलमानों से जुड़ी हुई औक़ाफ़ या जायदादों का या मस्जिदों का, मदरसों का मसला हो, उसके लिए जद्दोजहद करती रही है और इंशाअल्लाह करती रहेगी। संभल में ज़्यादती हो रही है, बहुत ज़्यादा जुल्म किया जा रहा है और 4 लोगों की मौत हो गई है, तो आप जांच का ये करेंगे मुतालबा? या जमीयत उलमा, मरकज़ी जमीयत उलमा इंशाअल्लाह इस सिलसिले में पेशकदमी करेगी। हमारे सरपरस्त एडवोकेट नियाज़ अहमद लोधी साहब, सेक्रेटरी अब्दुल मालिक बकरावाला साहब, मौलाना मोहम्मद इमरान अजद नदवी साहब, काजी कारी अनीस अहमद फहमी साहब और हमारे तमाम 6 हल्कों के सुदूर जनरल सेक्रेटरीज़, अरकान मजलिस आमिला, अरकान मुंतज़िमा, मैं आप सभी हज़रात का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आप हज़रात ने मेरी कामयाबी पर मुझे मुबारकबाद दी और इस कामयाबी को अपनी कामयाबी समझा। जब तक इलेक्शन की सरगर्मियाँ जारी रहती हैं, उस वक्त तक बाहमी इख्तिलाफ़ात सियासी तौर पर बाकी रहते हैं और जब फ़ैसला आ जाता है तो फ़ैसला आ जाने के बाद फिर ये सारे इख्तिलाफ़ात बालाए ताक रख दिए जाते हैं और जिस शख्स को नुमाइंदगी मिलती है वो शख्स पूरे शहर का नुमाइंदा होता है। तो मेरी ये कामयाबी सिर्फ मेरी कामयाबी नहीं है, इस पूरे शहर की कामयाबी है, तमाम बिरादरियों की कामयाबी है, तमाम तंजीमों की कामयाबी है, तमाम इदारों की कामयाबी है और इस शहर के हर एक वोटर की कामयाबी है। मैं आप हज़रात के सामने इस बात का अहद करता हूँ कि चुन कर आ जाने के बाद माजी में भी मैंने अपने मुखालिफिन को हो, अपने हरीफ को हो, उनको कभी मैंने अपना मुखालिफ नहीं समझा। बाहमी तौर पर जब कभी हम किसी शादी की तकरीब में, किसी प्रोग्राम में मिलते रहे तो मैंने हमेशा पहल की और आगे बढ़ कर के उन्हें सलाम किया, मुसाफा किया, आपस में गुफ्तगू हम करते रहे। ये इख्तिलाफ़ात वक्ती होते हैं और ज़ाती इख्तिलाफ़ात नहीं होते। इलेक्शन आता है, कुछ हालात ऐसे बनते हैं कि आदमी कुछ इख्तिलाफ़ात को लेकर के आगे बढ़ता है। बाद में एहसास होने के बाद हर एक शख्स इस बात का इजहार करता है कि मुझे ये नहीं कहना चाहिए था और मुझे ये नहीं करना चाहिए था। अल्लाह पाक का बहुत बड़ा करम है कि अल्लाह पाक ने मुझे इज़्ज़त दी और मुझे दोबारा पिछले टर्मों के साथ कामयाबी अता की। बहुत सारे मेरे ऐसे काम हैं जो अपने शहर की तामीर और तरक्की के लिए हैं। अब इस शहर ने मुझे दोबारा मौका दिया है और दरमियान में कोई गैप नहीं है, तो वो सारे काम इंशाअल्लाह मैं मुकम्मल करने की पूरी कोशिश करूँगा। और इस शहर के लोगों ने मुझसे जो उम्मीदें वाबस्ता की हैं, इंशाअल्लाह उनकी उम्मीदों पर पूरा उतरने की कोशिश करूँगा। आने वाले दिनों में शहर के अंदर आज इस वक्त जो हालात हैं, उन हालात के सद्देबाब के लिए भी मैं पूरी कोशिश करूँगा।
کہ آئندہ اس طرح کی صورتحال نہ پیدا ہو اور کسی کی عزت پر، کسی کی جان پر اور کسی کے مال پر دستہ درازی نہ ہو۔ میں اس بات کی پوری کوشش کروں گا اور مجھے اللہ کی رحیم و کریم ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ مجھے کامیابی ملے گی۔ جمعیت علماء کے تمام ذمہ داران کا میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے خوشی کے اس موقع پر میری عزت افزائی کی، استقبال کیا اور مجھے پھر سے جو ہے خوشی کی حالت میں دیکھ کر کے انہیں بھی خوشی ہوئی ہے۔ ماضی میں ہم نے اسی دفتر کے اندر جو ہے کانگریس پارٹی کی لوک سبھا امیدوار ڈاکٹر شوبھا تائی برچھاؤ کا، ان کی کامیابی پر ہم نے استقبال کیا تھا۔ آج ملک کے حالات کچھ اس طرح کے ہیں کہ نفرت کے اس ماحول میں آپس میں محبت کرنے والوں کو ایک جٹ ہو کر کے اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے آگے بڑھنا ہوگا۔ ہم اپنی جگہ رہتے ہوئے ملک میں برسر اقتدار پارٹیوں کے ساتھ تعلقات بنا کر کے اپنا کام، قوم و ملت کا کام نکالنا ہماری ذمہ داری ہے اور اس کے پیش نظر ہم نے پچھلے 5 سالوں میں بھی اپنی پارٹی کے پروٹوکول، اس کی پالیسی کو سامنے رکھتے ہوئے کام کیا۔ آئندہ بھی ہم اس بات کی کوشش کریں گے کہ جو برسر اقتدار لوگ ہیں ان لوگوں سے اپنے شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے کس طرح کام لیا جائے، اس بات کے لیے ہم لوگ کوشش کرتے رہیں گے۔ آج حالات ملک کے انتہائی جگربو ہے۔ یو پی کے ایک شہر سنبھل میں وہاں کی شاہی جامع مسجد کو آج ٹارگٹ کیا گیا ہے اور اسی طرح ان کا پروگرام یہ ہے کہ ملک بھر میں جہاں کہیں اس طرح کی تاریخی عمارتیں ہوں، تاریخی مسجدیں ہوں، تاریخی یادگار ہوں، ان کو وہ لوگ ختم کرنے کے در پہ ہیں اور اس کا وجود مٹانے کے در پہ ہیں۔ ایسے حالات کے اندر ہم لوگوں کو بڑی حکمت و دانائی کے ساتھ اور بہت صبر و ضبط کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا اور اپنی شناخت، اپنی ملی شناخت، اپنی مذہبی شناخت باقی رکھنے کے لیے جدوجہد کرنی ہوگی۔ اس ملک میں ایسے ہزاروں مقامات ہیں جو ماضی میں وجود میں آئے اور یہ وہ علامات و نشانیاں ہیں جو یہاں کسی زمانے میں مسلمانوں کا اقتدار تھا اور انہوں نے جو ہے اس ملک کو وہ تاریخی نشانیاں دی ہیں۔ آج نفرت کے ماحول میں جو لوگ جی رہے ہیں اور نفرت سے متاثر ہیں وہ ان تمام محبت کی نشانیوں کو مٹا دینا چاہتے ہیں۔ حالات بڑے عجیب و غریب ہیں، کام کرنا انتہائی مشکل ہے، لیکن انتہائی نامساعد حالات میں بھی انشاءاللہ ہم کام کرنے کی کوشش کریں گے۔ میں جمعیت علماء کا پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اس خوشی کے موقع پر بلا کر کے مجھے عزت دی، میرا استقبال کیا۔ بہت بہت شکریہ۔ وقف بورڈ کا مسئلہ صرف مالیگاؤں کا مسئلہ نہیں ہے اور صرف مہاراشٹر کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پورے ملک کا مسئلہ ہے۔ بات یہ ہے کہ 800 سال تک مسلمانوں نے اس ملک پر حکومت کی ہے اور انہوں نے بہت ساری محبت کی یادگاریں چھوڑی ہیں۔ ایکتا، بھائی چارگی کے لیے ایسی عمارتیں بنائی گئی ہیں جس سے لوگوں میں اتحاد اور اتفاق اور یگانگت باقی رہے۔ اس ملک میں فرقہ پرستوں کی کوشش یہی رہی ہے کہ ماضی میں ہمارے اکابرین نے اور بزرگوں نے وقف کردہ عمارتیں، جائیداد چھوڑی ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ وقف اس ملکیت اور جائیداد کو کہتے ہیں جس کا اپنا اصل وجود باقی رہے اور اس کا جو بینیفٹ ہے اور نفع ہے وہ لوگوں کے لیے، لوگوں کی سیوا اور خدمت کے لیے کام آئے۔ تو آج جو اوقاف کی املاک ہیں، جو آج ہیں، جن کا مالک اللہ ہے، لوگوں نے اپنی ملکیت سے نکال کر کے اللہ کی ملکیت میں اسے دے دیا ہے، اور اگر وہ ساری املاک اگر مسلمانوں کو مل جاتی ہیں تو اس ملک میں مسلمانوں کی بہت سارے مسائل، چاہے وہ ایجوکیشن کے مسائل ہوں، معاشی مسائل ہوں اور اسی طرح علاج و معالجے کے مسائل ہوں، ہماری بے سہارا بچیوں کے نکاح کے مسائل ہوں اور غریبوں کے مسائل ہوں، سب حل ہو سکتے ہیں۔ ان اوقاف پر 2/3 کے قریب آپ دیکھو گے تو سرکار کا اور سرکاری ایجنسیوں کا قبضہ ہے، وہ مسلمانوں کے قبضے میں نہیں ہے۔
آج سرکار اس بات کے درپے ہے کہ اوقاف کی ان املاک کو ختم کر دیا جائے. ابھی جیسے یہ بات سامنے آئی کہ وقف کے تعلق سے آواز مہاراشٹر میں بھی اٹھنے لگی ہے، تو اس کے سد باب کے لیے پورے ملک میں مسلمان جدوجہد اور کوشش کر رہے ہیں. وقف کے تحفظ کے لیے ہم بھی کوشش کریں گے، اور جمعیت علماء جس کا میں مقامی صدر ہوں، اس کے وقف کے تحفظ کے لیے جمعیت علماء کے مرحوم صدر حضرت مولانا سید اسد مدنی نور اللہ مرقدہ نے وقف ایکٹ 1995 بنوایا تھا. تو ہم تو پہلے سے اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ بھی اس کے لیے کوشش کرتے رہیں گے.